أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. ربي يسر ولا تعسر وتم بالخير. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعدة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. سورة النحل. اللہ رب العزت نے اپنی کتاب اللہ میں فرمایا کہ لوگوں کو اللہ کی طرف بلاؤ، ایک راستے کی طرف بلاؤ، عقید توحید کی طرف بلاؤ. اب وہ طریقہ کیسا ہونا چاہیے، طریقہ کار کیا ہونا چاہیے انسان کو اللہ کے راستے کی طرف لوگوں کو بلانا ہے؟ بالحکمہ، حکمت کے ساتھ. ابن جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں حکمت سے مراد قرآن و حدیث ہے، کہ انسان اگر عقید توحید کی طرف لوگوں کو بلانا ہے تو اسے قرآن اور حدیث کے ساتھ بلانا ہوگا. اور دوسری بات وَمَوْعِدَةِ الْحَسَنَةِ، مطلب اچھی نصیحت ہونی چاہیے. جیسے جو انسان جیسی بات سمجھے، جتنی آسانی سے سمجھے اس کو سمجھانا چاہیے. اگر کوئی موٹی موٹی باتیں سمجھتا ہے، جیسے جنت کا بیان، جہنم کا بیان، تو اسے اسی انداز میں اللہ اس کے رسول کی طرف بلانا چاہیے. اور آپ لوگوں کو موقع و محل کے حساب سے اللہ اس کے رسول کی طرف بلائیں، ایسی نصیحت نہ ہو کہ لوگ بوجھل ہو جائیں. بلکہ موعد حسنہ سے یہ بھی مراد ہے کہ اس میں اخلاص شامل ہو. اس کے بعد اللہ نے آگے آیتوں میں یہ کہا وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَن، کچھ لوگ معاشرے میں ایسے بھی ہوں گے جو آپ سے بحث و مباحثہ کرنے آئیں گے، آپ سے مجادلہ کرنے آئیں گے، آپ سے علم پوچھنا چاہیں گے، علم حاصل کرنا چاہیں گے. ان سے بھی بڑے اچھے انداز میں آپ کو ان سے بحث و مباحثہ کرنا ہے. اور کوئی ایسا انداز نہ ہو کہ آپ اپنا علم دکھا رہے ہیں اسے، یا آپ کا علم جتلانا مقصود ہو، بلکہ آپ کے اندر اخلاص ہو اور اسوہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے آپ اس کو بلائیں گے. اس کے بعد اللہ رب الجلال آگے کی آیتوں میں فرماتے ہیں اللہ بہتر جانتے ہیں کہ کون گمراہ ہو گئے، کون اس راہ راست سے بھٹک گئے، کون اس صراط مستقیم سے بھٹک گئے. مطلب آپ کو دعوت اللہ کرتے رہنا ہے، آپ کو بیزار نہیں ہو جانا ہے، آپ کو نا امید نہیں ہو جانا ہے. کیونکہ اللہ آگے کی آیتوں میں فرماتے وہ اعلم بالمحتدین، اللہ بہتر یہ بھی جانتے ہیں کہ کون لوگ ہدایت پانے والے ہیں. تو ہمیں لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا ہے، بیمار کی بیماری سے نفرت کرنا ہے، بیمار سے نفرت نہیں کرنا ہے. اگر اس کے پاس سے شرک و بدعت کی وہ بیماری الگ ہو گئی تو یقیناً وہ عقید توحید کی نعمت سے سرفراز ہوگا. اور یہ ہدایت صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس آیت کے پیش نظر دعوت اللہ کرتے رہیں. اللہ جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام پر رکھے، اور خاتمہ تو خاتمہ بالخیر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.